اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں آپ کا ہوسٹ مراد خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ایکٹیویٹی اٹیک کے ساتھ. ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں دوستوں. ہفتے کے سفر میں آج آپ کو میں کسی جگہ لے کر آیا ہوں جو خوبصورتی کے لحاظ سے کسی جگہ سے بھی کم نہیں ہے. جی تو یہ جگہ ہے اٹا خود ریلوے اسٹیشن. دوستوں اٹا خود ریلوے اسٹیشن کا شمار ایشیا کے پانچ بڑے ریلوے اسٹیشن میں ہوتا ہے. 1885 میں قائم کیا جاتا ہے یہ ریلوے اسٹیشن. مثال آپ ہیں, اٹا خود ریلوے اسٹیشن دو صوبوں کو آپس میں ملاتا ہے, صوبہ خیبر پختونخوا اور صوبہ پنجاب کو. تو چلیے میں آپ کو اس کے کچھ مناظر دکھاتا ہوں. انگریزوں نے اپنی ریاست کو افغانستان تک پھیلانے کے لیے اس ریلوے اسٹیشن کی تعمیر کی تھی اور اس ریلوے ٹریک کو پشاور سے افغانستان کے بارڈر تک پہنچا دیا. اٹا خود ریلوے اسٹیشن دریا کے کنارے پر واقع ہے اور دریا کے کنارے پر ہوٹل بھی موجود ہیں اور دور دراز سے آئے لوگوں کی علاقائی کھانوں سے خوب خاطر توازو کی جاتی ہے اور پکنک پر آئے لوگوں کی تفریح کا مزہ دوبالا ہو جاتا ہے. دریا سین کے کنارے پر واقع اٹا خود ریلوے اسٹیشن جو اپنی خوبصورتی اور تاریخی اہمیت کی وجہ سے سیاحوں کے لیے نمایاں مقام رکھتا ہے, پہاڑوں کے دامن میں واقع خوبصورت ریلوے اسٹیشن جس کی تاریخی عمارت اپنی مثال آپ ہے. سرسبز وادیاں, ریلوے ٹریک, دریا کے اوپر بنا خوبصورت تاریخی پل, جب اس پل سے ٹرین گزرتی ہے تو اس تاریخی مقام کو دیکھنے آئے تمام سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے. جی تو دوستوں یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئے تو پلیز میرے یوٹیوب چینل کی تمام ویڈیوز کو لائک کریں, شیئر کریں, اور جن دوستوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو پریس کریں تاکہ میرے نئے آنے والے ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. اسی کے ساتھ چاہتا ہوں آپ لوگوں سے اجازت. اللہ حافظ.